سید عرف رسول صاحب نے ہمیں بھی آپ کو بھی سارے مجمع کو سارے جلسے والوں کو بچایا ہے اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم سب کے سروں پر تا دیر قائم رہے حضرات پیر زادے کا جب یہ عالم ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حضرات بڑی خوشی کی بات ہے اتنے ہنگامے کے بعد آپ لوگوں کا جمع ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ آئے نہیں ہیں بلکہ ہمارے رسول نے آپ کو بلایا ہے ان کے نعت خوانی کے دوران اچانک اسی لیے مجھے مائک پکڑنا پڑا یہاں پر جتنی بھی میری بہنیں بیٹھی ہیں وہ سب پیچھے چلی جائیں کیونکہ باہر کے جو علماء آئے ہیں اگر آپ یہاں بیٹھیں گی تو تقریر ہو سکے گی نہ ہی نعت خوانی عورتیں تیزی سے پیچھے چلی جائیں یہ پردہ کو کھول دیا جائے بھلے جگہ نہ ہو یہ جائز نہیں بس آپ پیچھے جائیں تیزی سے جائیں کیونکہ جو شریعت کہتی ہے وہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کمیٹی والے بس افروز کا افروز کمیٹی کے تمام بچے تھوڑا سے آپ لوگ پیچھے ہو جائیں کیونکہ خوشی کی بات ہے کہ اس علاقے میں جتنے مرد میرے نبی کے دیوانے ہیں عورتیں بھی اسی طرح نبی کی دیوانی ہیں پیچھے چلی جائیں اور عورتوں کی جانب جو ہیلوجن لگا ہوا ہے اس کو بند کر دیا جائے تھوڑی جگہ بنا لیں جو خاتون پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں